बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सुहाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह लब्बैक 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 या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताजदार ख़त्म नबूवत जिंदाबाद। मोहतरम दोस्तों, मुफ्ती सैयद मुबश्शिर रज़ा कादरी मुंतज़िम आला ख़त्म नबूवत फ़ोरम आपकी खिदमत में हाजिर है। और अभी हम व्हाट्सएप के ऊपर मौजूद हैं और एक दोस्त हैं जिन्होंने अपना नाम अहमद बताया और लाहौर से अपना ताल्लुक़ बताया है। तो उन्होंने एक सवाल किया है, वो सवाल सुन लें तो उसका जवाब फिर मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ करता हूँ। ये ऑडियो उनकी सुन लें। अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब, मेरा नाम मोहम्मद अहमद है, मैं जी लाहौर से बात कर रहा हूँ। तो ये मेरे पास एक तस्वीर आई थी, तो मैं आपसे ये काइंडली एक छोटी सी रिक्वेस्ट थी कि मुझे इस तस्वीर के अंदर जो हदीस लिखी हुई है, आया कि ये ऑथेंटिक है या फिर ये मनगढ़ंत बात किसी ने लिखी हुई है। ये मुझे अगर आपको पता हो तो ये मेहरबानी करके ये मुझे बता दीजिएगा कि ये जो हदीस है ये बिल्कुल ठीक है, सही लिखी हुई है, ऐसी ही बात है। जी बहुत अच्छा इन्होंने सवाल किया है हदीस के मुतल्लक, क्योंकि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन काज़बा अलैया मुतअम्मिदन फलियतबव्वा मक़अदहु मिनन नार। वो शख्स अपना ठिकाना जहन्नम में बना ले कि जो मेरी तरफ किसी झूठी चीज़ को मंसूब करता है। तो ऐसा है कि हमें हदीस का मामला जब आए तो उसकी तहकीक करनी ज़रूरी है। ये पोस्टर है और इसके नीचे लिखा है कि तफसीर इब्ने कसीर जिल्द नंबर 1 है, सफ़ा 46। अब ये इस किस्म के आपको पोस्टर बहुत ज़्यादा नज़र आएंगे, तो बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। हम उलमा को भी तलाश करने में बड़ी दिक्कत होती है। उसकी वजह यह है कि अब इसके नीचे मतबूआ नहीं लिखा। मतबूआ का मतलब होता है कि ये किताब कहाँ से छपी है, क्योंकि एक एक किताब को सैकड़ों मकतबों ने छापा होता है और पता नहीं कि वो किताब भाई पाकिस्तान से छपी है, पाकिस्तान के किस मकतबे से छपी है, इंडिया का कोई मतबूआ है, बैरूत का मतबूआ है, सऊदी अरेबिया का मतबूआ है, किस मतबूए से ये छपी है और कौन सी जिल्द है, कहाँ से जाके इसको तलाश किया जाए। तो बहरहाल इस किस्म के पोस्टर अगर कोई बनाए तो पूरे मुकम्मल हवाले देने चाहिए। तो चलें जी, इस हदीस की हम तहकीक करते हैं। ये एक दुआ है कि जिसका अजर अल्लाह पाक ने अपने पास रखा हुआ है। इब्ने माजा में हज़रत इब्ने उमर से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक शख्स ने एक मरतबा कहा, या रब्बी लकल हम्दु कमा यंबगी ली जलाली वजही का व अजीमी सुल्तानी का। फरिश्ते घबरा गए कि हम इसका कितना अजर लिखें। आखिर अल्लाह ताला से उन्होंने अर्ज़ की कि तेरे एक बंदे ने ऐसा कलमा कहा है कि हम नहीं जानते कि उसे किस तरह लिखें। परवरदिगार ने बावजूद जानने के उनसे पूछा, उसने क्या कहा है? तो उन्होंने बयान किया कि उसने ये कलमात कहे। फरमाया, तुम यूं ही से लिख लो, मैं आप ही उसे अपनी मुलाकात के वक़्त इसका अजर दे दूंगा। सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह। बहरहाल जी, आइए इस हदीस की हम तहकीक करते हैं कि आया ये हदीस कहाँ पे है और ये तफसीर इब्ने कसीर में है कि नहीं, और इब्ने उमर रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि नहीं। हमारे सामने ये एक सॉफ्टवेयर है जिसका नाम है अशामिला। हम उस अशामिला सॉफ्टवेयर से इसकी तहकीक करते हैं। जब हम अशामिला के अंदर गए तो हमें पता चला कि ये हदीस जो इन्होंने यहाँ लिखी है तफसीर इब्ने कसीर ने, तो ये तफसीर इब्ने कसीर के अंदर भी ये मौजूद है, लेकिन इसकी असल जो है वो है सुनन इब्ने माजा। इब्ने माजा से ये ली गई है और हदीस का नंबर है 3801। इसको रकमुल हदीस कहते हैं, 3801 ये हदीस का नंबर है। और इसके बाद जनाब ये हदीस आपके सामने मौजूद है और हदीस का तर्जुमा और मफहूम तो आपने सुन ही लिया है। मज़ीद हम देखने की कोशिश करते हैं और पीछे जाते हैं। मुझे काफ़ी कुतुब से इसके हवालाजात मिल गए हैं। तफसीर कुर्तुबी के अंदर भी ये मौजूद है और तफसीर कुर्तुबी का जुज़ 1 है और सफ़ा 132 है। और अगर हम इसका मतबूआ देखते हैं तो इसका नाशिर है दारुल कुतुब मिस्रिया।
تو قاہرہ کی یہ چھپی ہوئی ہے۔ مزید یہ کہ تفسیر ابن کثیر نے بھی 2-3 جگہ اس کو لیا ہے۔ ایک تو یہ اس کا جز اول ہے اور صفحہ 130 کے اوپر، اور اس کا مطبوعہ بھی میں آپ کو دکھا دوں کہ اس کا مطبوعہ ہے، یہ آپ کے سامنے یہ مطبوعہ نظر آ رہا ہے، دار طیبہ، ٹھیک ہے۔ تو یہ مطبوعہ ہو گیا، اور تفسیر ابن کثیر کے جلد اول صفحہ 131 کے اوپر بھی ہے یہ، اور پھر آگے تفسیر ابن کثیر کی جلد اول کے صفحہ 44 کے اوپر بھی یہ موجود ہے۔ اس طریقے سے اور مزید یہ کتابیں آپ کے سامنے یہ نظر آ رہی ہوں گی، اتنا وقت نہیں ہے کہ سارے میں کھول کے دکھاؤں، اور چیدہ چیدہ ہم 1-2 جلد اور دیکھ لیتے ہیں۔ کنز المال، ہاں جی کنز المال کے اندر بھی ہمیں مل گئی ہے، جز 2 جلد نمبر 2 ہے، صفحہ 701، اور اس کا جلد 3 صفحہ 259، اور یہ آپ کے سامنے۔ اچھا پھر مزید آگے بڑھتے ہیں ہم، یہاں پر ہم دیکھتے ہیں ضعیف الجامع الصغیر، یہ کتاب کا نام ہے، اور انہوں نے اس حدیث کو ضعیف کے اندر لے کے آئے ہیں، اور یہ جلد نمبر 1 ہے، صفحہ 271 کا، حدیث نمبر 1877، اور نیچے لکھا ہوا ہے حکم الالبانی ضعیف۔ تو یہ جو ناصر الدین البانی ہیں انہوں نے اس کو ضعیف کے اندر شمار کیا۔ نیچے مزید یہ ایک اور صحیح و ضعیف سنن ابن ماجہ، اور اس کے جلد نمبر 8 ہے، اور صفحہ 301 کے اندر انہوں نے اس کو ضعیف کے اندر شمار کیا ہے۔ یہ البانی کی تحقیق ہے، اور اس کا مطبوعہ میں آپ کو بتا دوں، یہ ناصر الدین البانی کی کتاب ہے جو کہ متوفہ ہے 1420 ہجری، اور یہ آپ کے سامنے اس کا یہ سب کچھ۔ اچھا جی، بہرحال اس حدیث کی تحقیق تو یہ سامنے آئی کہ یہ ضعیف کے اندر بعض علماء نے اس کو شامل کیا ہے، لیکن یہ حدیث جو ہے نا یہ موجود ہے تفسیر ابن کثیر، اور تفسیر ابن کثیر کے علاوہ دیگر جگہوں کے اندر بھی موجود ہے۔ تو بہرحال یہاں یہی اپنے دوستوں کو پیغام دینا چاہوں گا کہ تحقیق لازمی ہے، کوئی سی بھی چیز بیان کی جائے تحقیق لازمی کی جائے۔ اور آخر میں یہ بتاؤں گا کہ جو ضعیف حدیث ہوتی ہے وہ فضائل کے اندر معتبر ہوتی ہے، تو فضیلت جہاں بیان کرنی ہوتی ہے تو ضعیف وہاں وہ علماء کرام بیان کرتے ہیں۔ تو بہرحال اس کے اندر ایک فضیلت ہی بیان کی گئی ہے، تو فضائل کے اندر یہ چل جائے گی، لیکن بہت اچھا ہوتا ہے کہ جب حدیث ضعیف بیان کی جائے تو ساتھ اس کا ضعف بھی بیان کر دیا جائے، ضعف بھی بیان کر دیا جائے تاکہ لوگوں کو پتہ چل جائے۔ یہاں پر یہ کہوں گا کہ ہمارا یوٹیوب کا جو چینل ہے یہ ختم نبوت ٹائمز، اس کو ہمارے تمام سننے والے لازمی طور پہ سبسکرائب کریں۔ اس کے اندر دور حاضر کے جو فتنے ہیں ان کے متعلقہ آپ کو تحقیق ملے گی، قرآن اور حدیث سے ہم بات کرتے ہیں، اور ہم جو ہے نا لڑائی جھگڑے والی تو بات ہی کو نہیں، ایک ہم محقق آدمی ہیں، ہم ریسرچر ہیں، تو کسی بھی چیز کی ایک تحقیق جو ہے نا وہ احسن انداز میں پیش کر دیتی ہے۔ کوئی انسان اس کو قبول کرے یا نہ کرے وہ اس کی اپنی خوشی ہے، لیکن بعض لوگ پھر ایسے ہوتے ہیں کہ وہ پھر ناراض ہو جاتے ہیں، وہ ہم سے لڑنا شروع کر دیتے ہیں، مقدمات دائر کر دیتے ہیں، پریشان کرتے ہیں خام خواہ، حالانکہ بات ایک علمی بات ہے، اس کو علمی حد تک ہی رہنے دیا جائے، لیکن وہ پھر لڑائی جھگڑے کے اوپر اتر آتے ہیں۔ تو بہرحال یہ اپنی اپنی سوچ اور فکر ہے، علم جتنا جس کے پاس ہوتا ہے، جتنی سوچ فکر عقل ہوتی ہے تو وہ پھر کام اتنے ویسے ہی کرتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ عقل سلیم عطا فرمائے، اور لڑائی جھگڑے سے بہتر ہے کہ علمی بات جب ہو تو اس کو علمی نوعیت پر ہی رہنے دیا جائے، اور تحقیق کم از کم کی جائے، کیونکہ کئی معاملات ایسے ہوتے ہیں ہمارے دین اور ایمان کا مسئلہ ہو جاتا ہے، تو انسان غلطی کر سکتا ہے، کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ اگر ہمارے پیر نے، ہمارے کسی بڑے پیشوا نے، ہمارے استاد نے، ہمارے باپ نے اگر کوئی غلط بات کر دی ہے تو ہر وہ بھی انسان ہے، تو اس کی تحقیق کر لی جائے اور علمی چیز سامنے لے کے آ جائیں کہ بھائی یہ بات کیسی ہے۔
تو یہی بات ہے، یہی ہمارا ایک مشن ہے، اسی مشن پر ہم دین کی تبلیغ کر رہے ہیں الحمدللہ۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ اسی طریقے سے دین کی تبلیغ ہونی چاہیے کہ حقائق کو پیش کیا جائے، اور اگر کسی کو اختلاف ہو جائے تو علمی طور پہ وہ اختلاف کر سکتا ہے، اس میں کوئی بڑی بات نہیں، کوئی بھی اگر علمی اختلاف کرنا چاہے تو کر سکتا ہے، اختلاف کرنے کا دروازہ بند نہیں ہے، اختلاف رائے ہو سکتا ہے، اختلاف رائے بالکل ہو سکتا ہے۔ تو یہی پیغام تھا جی، بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔